سفر میں نے شروع کیا تھا آپ کی بہن آپ کی بیٹی راشدہ یعقوب نے اس پر عمل کیا اور ہمیں راستے سے ہٹانے کے لیے ڈسکوالیفائی کر دیا گیا آج اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے ہم آپ کے حلقہ کی نمائندگی کرتے ہوئے دونوں الیکشن لڑ رہے ہیں ایم این اے اور ایم پی اس کی میں وجہ بتاتا ہوں کہ میں دونوں سیٹوں پر کیوں امیدوار گھر سے لایا خود اور اپنے بیسز کو ہر جو بھی مقابلے میں کینڈیڈیٹ ہے مولانا لدھیانوی صاحب ہے وہ خود دونوں سیٹوں پر خود امیدوار ہے انہوں نے اپنے ہی بیٹے بھاوی اعظم کو خود نیل کروا دیا اس کے کاغذ ریجیکٹ کرا دیا اور مسرور نواز کے مقابلے بھی میں بھی اس نے کہا جی میں نے خود الیکشن لڑنا ہے پنجابی ہے جاتے ہیں آگے جامن آئی آئی چولہے دی سہن بن گئی آئی اور کمالی ہے جو آیا ہے انہا مسوم والا انہوں اس وعدہ کیتا ہے جیسے دوسری بڑے ہوئے یہ سیٹا تھوڑی ہے اور جیسے وہ بڑے آئے تو بڑے ہوئے تھے انہوں نے پھر آکے نہیں اگر میں ہکواری ایمبیڈڈ الیکشن لڑ کے ہرنا ہوں اور میں دو میں لڑ کے ریکارڈ کیم کرنا میں دو میں ہرے یہ جو الیکشن ہے اس کے لڑنے کا ایک مقصد ہوتا ہے میں اور آپ کی بہن اور آپ کی بیٹی الیکشن لڑنے آئے ہیں میرا پرپس جنگ کو ڈیفیٹ کرنا ہے جنگ کی ترقی چاہتے ہیں وہ جنگ کے لیے دونوں ہاتھ کھڑے کریں اور کیمرہ اس کو دکھائے کہ پورا جنگ پیچھے سے دیکھو لوگ ہیں جو جنگ کو ڈویئن مننا دیکھنا چاہتے ہیں اور جنگ میں میڈیکل قیام میڈیکل کالج مننا دیکھنا چاہتے ہیں میرا منصوبہ یہ وہ منصوبے ہیں جو میں نے انشاءاللہ تعالیٰ اور راشدہ یعقوب نے کامیاب ہو کر حکومت پنجاب اور حکومت پاکستان سے کروانے ہیں اس میں
یہاں میرے محلے کے لوگوں کو سوئی گیس کی لوڈ شیڈنگ ملتی ہے سب سے پہلے محفوظ ختم ہمیں ان فرعون نسل کے سیاستدانوں نے 15 سال اقتدار کے مزے لیے لیکن ہمارے جنگ کی بدبختی کہ انہوں نے اپنی 3 بسوں سے 300 بسیں تو بنا لی لیکن جنگ کو موٹر وے سے دور رکھا اور اس لیے دور رکھا کہ کوئی اور ٹرانسپورٹ اس روٹ پہ نہ چلے تو میرے بھائیو یہ جو قاتل ٹرانسپورٹ ہے ہم نے اس کو شکست دینی ہے ہم نے جنگ میں ترقی کرانی ہے جنگ کو ڈویژن بنانا ہے جنگ میں میڈیکل کالج بنانا ہے جنگ یونیورسٹی کو مکمل کرانا ہے جنگ سے ایک نیا موٹر وے نئی لائن وہ بنوانی ہے کہ جب آپ یہاں سے نکلیں گے تو سیدھا موٹر وے پہ چلیں گے دوسرا کینڈیڈیٹ جس نے ایک پنجابی ہے تھوڑا جا ٹچ اے جڑی مندی ہے نا جس طرح انہیں ایک دہشت گردی پاکستان نے فرائی کہ انہیں کیا کہ کرچی کرچی کر دیو اسی اپنی ووٹ دی طاقت نال انشاءاللہ تعالی اس مندی نو کرچی کرچی کرا دیو انشاءاللہ تے او کینڈیڈیٹ ہے جڑا ہمیشہ شیخ وکاس واسطے الیکشن لڑتا ہے اور اس نیت نال لڑتا ہے کہ میں الیکشن ہار جاوا اس واری اس اپنا ریکارڈ کیمپ کرنا ہے کہ میں ایک سیٹ دیں دو میں سیٹا ہرنی ہیں اور سپیشل ہو اس واسطے کرو علم ہے کہ جب آپ کی بہن آپ کی بیٹی راشد یعقوب نے یونیورسٹی منظور کرائی اور 1 ارب روپیہ فنڈ منظور کرایا 2015-16 کے بجٹ میں تو راشد یعقوب ڈسکوالیفائی ہو گئی تو وہ 1 ارب روپیہ موجود تھا تو اس وکاس اکرم نے وہ 1 ارب جنگ میں خرچ نہیں ہونے دیا اور وہ واپس میٹرو ٹرین پہ لگ گیا اور اسی طرح وہ یونیورسٹی آج بول رہی ہے میرے بھائیو آج آپ عہد کر لیں کہ ووٹ صرف